اپنی دادی کے لیے اقرار کر رہے ہیں، یہاں پر بیٹھ کے رو رہے ہیں، پیلا شلوار ہے، دونوں کا شرٹ ہے، کالا اسکارف ہے۔ دادی جہاں کہیں بھی ہو اپنی نواسی کو لینے کے لیے نشر گاہ کے پاس آئیں۔ سمیہ بیگم نشر گاہ کے پاس ہے، چھوٹی سی بچی ہے، رو رہی ہے۔ دادی جہاں کہیں بھی ہو اپنی نواسی پوتری کو لینے کے لیے نشر گاہ کے پاس آئیں۔ تعبن کے رہنے والے ہیں، باہر آ کر پانچ